چراغاں ہوا زمانے میں ہوا بھی ہو گئی شامل دیے جلانے ہوا بھی ہو گئی شامل دیے جلانے میں خدا ہے خود بھی جمیل اور جمال پسند خدا ہے خود بھی جمیل اور ہے جمال پسند اس لیے ہے اسے آمینہ کا لال پسند سبحان اللہ اس لیے تو بنایا ہے بے مثال بنایا ہے بے مثال انہیں نہیں خدا کو کوئی آپ کی مثال پسند نہیں خدا کو کوئی آپ کی مثال پسند پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار حشر میں سرکار کہاں ہے فرمائیں گے سرکار گناہگار کہاں ہے فرمائیں گے سرکار گناہگار کہاں ہے پروانے جن پروانے جنت لیے پروانہ جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے اولاد محمد کے وفادار کہاں ہے اولاد محمد کے وفادار کہاں ہے آمد مصطفیٰ ہوئی کفر روا مصطفیٰ
देता
și beze cu abuze. Deriva și que yo mate tere naam ki masnad ayat ke jo mate انگوٹھی میں نگینہ